जी अस्सलाम वालेकुम जी। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल पिजन व्लॉग्स विद कामरान। दोस्तों, मैं आपका भाई उस्ताद कामरान चौधरी लाहौर गढ़ी शो से आपकी खिदमत में हाजिर एक नई बात के साथ। तो दोस्तों, रिक्वेस्ट वही है, जो दोस्त चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक शेयर करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो दोस्तों, मेरे से मौजूद है मेरे कैमरामैन छोटे भाई हैं कासिम पिजन व्लॉग्स, इनका भी चैनल है, अच्छी व्लॉगिंग करते हैं, तो प्लीज़ इसको भी सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों, कल वीडियो बनाई थी कबूतरों के कुंडों के रेशो के मुतल्लिक कि एक दोस्त का सवाल था जी, कुंडों में कबूतरों के जो उड़ने वाले प्रवासी कबूतर हैं उनको रेशे, उनके जो कुंडों में रेशा पड़ जाता है, हवाई बादी कह लें जिसको होती है, उसको ख़त्म करने के लिए कोई पानी, तो वो पानी भी दोस्तों बताया था मैंने। तो फिर उस वीडियो में कमेंट एक आता है कि जी एक भाई का कि उस्ताद जी कबूतरों की सूजन के मुतल्लिक, जो कबूतर सूज जाते हैं उनके मुतल्लिक वीडियो बनाएं। तो दोस्तों, उसके लिए इसी तरह है ये दोस्तों, कबूतरबाजी जो है ना, ये दलेरी का काम है। जो कबूतर सूज जाते हैं वो सबसे पहले तो ये देखें ना कि वो सूजते क्यों हैं, वजह क्या है। वजह दोस्तों यही है कि जब आप उनको बेतुकी डक करा देते हैं ना, बात समझ रहे हैं, कि जब उनको ज़रूरत नहीं होती और आप उनको डक करा देते हैं तो वो सूज जाते हैं, क्योंकि वो बने नहीं होते। ये दलेरी का काम है, कबूतरबाजी जो है ना दलेरी का काम है। दूसरे तीसरे मारनी पड़ती हैं उसको बनाने के लिए, ठीक है। अगर मौसम अच्छा नहीं है तो रोज़ उड़ा लें, बांध लें। अगर नरम मौसम है ना तो रोज़ उड़ाएं, बांध लें, 2-2 4-4 5-5 घंटे, 2-2 4-4 घंटे लगाते रहें, रोज़ उड़ाएं। ये जो होता है ना कबूतर बीच में कच्ची फड़कों में एक फिर तो लगा देता है अच्छे घंटों की, आप उसको ढक दे देते हैं और वो सूज जाते हैं, ठीक है ना। तो वो तो मैं आपको बता ही दूंगा कि क्या है सूजन के लिए क्या है। तो मगर कहने का मकसद यही है कि आप अपने कबूतरों को तब तक डक ना कराएं जब तक वो बनते नहीं हैं। उनको उड़ाएं, उनको रोज़ उड़ाएं। फिर उसी में ही कमेंट शायद उसी दोस्त ने किया था जी कि कबूतर की थकावट उतारने के लिए कि वो फ्रेश हो जाए अगली बाजी के लिए, तो थकावट उसको होती क्यों है, पहली तो ये बात है ना दोस्तों। थकावट जब कबूतर बन जाता है ना, जब बन जाता है तो कोई थकावट नहीं उसको होती, ठीक है। इस बात का आप ख्याल रखें कि जब कबूतर बन जाता है ना तो उसको थकावट कोई नहीं होती। उसके फटे पट्टे जो होते हैं ना वो बन जाते हैं, ठीक है। और उन्होंने कहा जी खुराक कौन सी ऐसी चीज़ दें कि जिनसे वो फ्रेश हो जाए। तो कल की वीडियो में मैंने अपने भाई को बताया था, एक काली मिर्च, बड़ी इलायची के बीज और मनक्का। अब आपको दोस्तों ये पता है कि मनक्का क्या करता है। मनक्का दोस्तों ताकत देता है पट्ठों को। अब मैं वही बात है कि मैं दर्जन चीज़ें बता देता हूँ आपको, भाई ये भी ले लो, ये भी ले लो, ये भी ले लो, तो वो उस्तादी है। और दोस्तों यही दें, यही कबूतरबाजी है। आप लोग समझें, जो मेरे न्यू कमर है ना, छोटे लोग कबूतरबाजी में नए हैं, जो छोटे भाई मेरे, ये उनके लिए मैं बता रहा हूँ। बड़ों को ये पता है, बड़े यही करते हैं, बात आप समझ रहे हैं। अब मैं दर्जन चीज़ें बताऊंगा तो आप कहेंगे ये उस्ताद काबिल है कि इसने 12 चीज़ें बता दी। दोस्तों सादी सी कबूतरबाजी है, अगर आप समझें तो ठीक हो गया। जब कबूतर के पट्टे बन जाते हैं ना, मसल बन जाते हैं, तो वो कैसे बनने हैं, वो उड़ा कर बनने हैं, ठीक है। जब आप उसकी 15 फड़के, मैंने आपको कल भी वीडियो में बताया, कम से कम 15 फड़के, अगर 17-18 फड़कों के बाद 20 फड़कों के बाद कबूतरबाजी में लेके आएंगे तो वो कहाँ हारने वाले हैं और वो उनको कहाँ थकावट होने वाली है, क्योंकि वो बन चुके होते हैं। और उसके बीच में जब आप वो खुराकी होती है तो आप ये चीज़ें इस्तेमाल कर रहे होते हैं तो वो तो मजबूत हो गए होते हैं, थकावट उनको नहीं होती। ये चीज़ें इस्तेमाल तो करें। जब ये करेंगे और आप कहेंगे जी थक गए हैं, तो फिर मुझे बताइएगा। संभाल आपकी अच्छी होनी चाहिए। आए कबूतर को पानी दिखाना ये संभाल है, उसका पानी पूरा कराना।
اگر وہ جلد بازی آپ نے کر دی، پانی پوٹ میں پانی ہے اور آپ نے اوپر سے خوراک دے دی ہے تو وہ تو پھر خراب ہوگا. پھر آپ کو ایکسپلین کرنا نہیں آنا، آپ نے کہنا کہ وہ تھکاوٹ بنا گیا. کیونکہ جو نیو کمر ہے، نئے شوقین، ان کو پتہ ہی نہیں چلنا کہ وجہ کیا بنی. وجہ یہ بنی جب تک وہ اپنی باڈی کا پانی پورا نہیں کر لیتا، بیٹ نہیں مار لیتا، پانی کھینچ نہیں لیتا، تب تک آپ نے خوراک نہیں دینی. اور خوراک میں یہ بہت بڑی چیز بتائی ہے، ایک بڑی الائچی کے بیج فیکس 2 دانے، ٹھیک ہو گیا، اور ایک کالی مرچ، ٹھیک ہو گیا، اور ادھر سے 1 منکا سرخ رنگ کا، ٹھیک ہے. یہ چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں. اب جتنے زیادہ کبوتر ہیں اس حساب سے بڑھ بھی جاتے ہیں. اب آپ کے پاس 10 کبوتروں سے زیادہ کی آپ نے خوراک بنانی ہے تو پھر آپ 2 منکے کر لیں. 15-20 کی بنانی ہے تو 2 منکے کر لیں. مگر منکا جو ہو نا دوستوں، وہ سرخ رنگ کا لینا ہے، بجھا ہوا نہیں لینا، ناقص نہیں لینا، تر و تازہ رس بھرا. یہ آپ نے دیکھ لینا ہے. جیسے شرابی مائل کلر نہیں ہوتا، لائٹ، جیسے ہم کاوے کا رنگ ہو جاتا ہے جی، لائٹ رنگ، اس طرح کا اس کا کلر ہو تو وہ آپ نے منکا لینا ہے. بلیک کلر کا نہ ہو، ذرا سرخ سا ہو تو وہ آپ نے استعمال کرنا ہے. یہ بڑی اچھی چیز ہوتی ہے. جب یہ چیزوں کا آپ استعمال کرنا خوراک میں شروع کر دیں گے تو پٹھے بھی طاقت پکڑ جائیں گے. وہ تو اڑنے سے ہی پکڑ گئے ہوتے ہیں، مگر جب آپ یہ چیزوں کا استعمال کرتے ہیں تو سونے پہ سہاگا ہو جاتا ہے. اب مجونے آپ کہہ رہے ہیں بتائیں، یہ بتائیں، وہ بتائیں، وہ بھی کچھ ہے دوستوں، وہ لمبی باتیں ہیں، وہ میں آپ کو ایک دم سے نہیں بتا سکتا. ٹھیک ہے، یہ چیزیں بہت ہیں، یہ ان کے لیے جو کبوتر بازی کر رہے ہیں پیاروں کی. ٹھیک ہے، باقی وہ ٹمپریچر جب پڑ جائے پھر مختلف چیزیں ہیں، بہت سی چیزیں ہیں، وہ آہستہ آہستہ آپ کو بتاؤں گا. مجون بھی بتاؤں گا انشاءاللہ آپ کو بنانی، وہ شروع کروں گا بعد میں. اصل میں یہ ہے کہ پہلے بنی ہوئی پڑی ہوئی ہے، مجھے اس ٹائم ضرورت نہیں ہے دوستوں، کیونکہ وہ کاسٹلی بنتی ہے، وہ پہلے ہی ہم بنا کے رکھ لیتے ہیں. تو خیر کسی دوست کا کوئی آرڈر وغیرہ آیا تو کیونکہ دوست بنوا بھی لیتے ہیں، بھائی بنوا بھی لیتے ہیں، تو جب میں کسی کی مجون تیار کروں گا تو انشاءاللہ وہ ضرور آپ کو دکھاؤں گا. ٹھیک ہو گیا نا. تو باقی اسی طرح ہی دوستوں یہی ہے. تو باقی پیناڈول کے قطرے وغیرہ بھی دے دیا کرے جب کبوتر اڑ کر آتا ہے، کوئی 7 قطرے، اگر آپ کو محسوس ہو کہ وہ تھکاوٹ منا رہا ہے. اتنی کوئی ایسی بات نہیں ہوتی اگر آپ کو محسوس ہو، مگر جو چیزیں میں نے آپ کو بتا دی ہیں وہی ہے. رات کے ٹائم میں آپ پیناڈول کے 7 قطرے، صرف قطرے، سی سوسی نہیں ہے یہ دوستوں، یہ قطروں کی گیم ہوتی ہے. یہ ہم جو میڈیسن کبوتر کو ایک دم سے اتنی زیادہ دے دیتے ہیں نا، ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا. بعد میں کبوتر بیمار ہو جاتے ہیں، ان کے جگر کام کرنا چھوڑ دیتے ہیں، معدے خراب ہو جاتے ہیں. یہ وجہ دوستوں یہی ہوتی ہے. 7 قطرے سے زیادہ یہ جو میڈیسن دیتے ہیں فی کبوتر، یہ میڈیسن جو دینی ہوتی ہے کبوتروں کی صحت کے متعلق میں بات کر رہا ہوں، 7 قطروں سے اوپر نہ دیا کریں. 5-7 قطرے یہ بہت ہوتے ہیں، کیونکہ آپ دیکھیں 2-3 ٹائم آپ دیں، آپ کبوتر آپ کا ٹھیک ہو جائے گا. تو بات میں نے کل بھی یہی کہی تھی کہ آپ اپنی کوانٹٹی کو، جو بھی آپ نے میڈیسن دینی ہے، کم رکھیں گے تو اس کا آپ کو رزلٹ اچھا ملے گا. ٹھیک ہو گیا دوستو. تو اسی طرح ہی ہے. اور ہاں سوری، وہ بتانا تھا سوجن کے متعلق دوستو، بروفن سیرپ. ٹھیک ہو گیا جی. یہ بروفن سیرپ کا آپ استعمال کریں. 7 قطرے صبح دیں، 7 دوپہر کے اگر جو سوج جائے، اور 7 قطرے شام کو دیں. ایک تو زیادہ دیں گے، اس سے کبوتر کیا بھی کر دیتا ہے، الٹی بھی کر دیتا ہے، گلچ بھی دیتا ہے، کیونکہ یہ بروفن سیرپ بڑا ہارڈ سیرپ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، یہ گلچ دیتے ہیں کبوتر اگر زیادہ مقدار میں آپ نے دے دیا تو. 7 قطروں سے زیادہ نہیں دینا. انشاءاللہ آپ کے کبوتر کو یہ جو سوجن ہے نا، یہ نہیں ہوگی. مگر سوجن میں نے آپ کو علاج بھی بتا دیا کہ سوجن ہو کیوں. ہمارے کبوتر نہیں سوجتے، اتفاق سے کبھی کہیں ہو بھی جاتا ہے، کبھی لالچ ہم بھی کر لیتے ہیں، مگر سوجتے نہیں ہیں. میں آپ سے بات کر رہا ہوں کہ سوجنے نہیں چاہیے، کیونکہ جب آپ دوسرے تیسرے مارتے ہیں نا کبوتر کو، کبوتر تھکاوٹ میں آ کے گھر بیٹھنا شروع کر دیتا ہے، اور جیسے ہی وہ شام بیٹھتا ہے وہ بنا نہیں ہوتا، آپ اس کو ڈک کر آتے ہیں، پھر شام کے لیے تیار کرتے ہیں اور وہ سوج جاتا ہے. ٹھیک ہے، اگلے دن پھر اس کو اڑائیں. موسم دیکھ لیں، ابھی تو وہ نیا نکلا ہے، جب تک وہ کمزوری محسوس نہیں کرتا اس کو اڑائیں. یہ دلیری کی گیم ہے دوستو. یہ اس چیز پر آپ نے غور کرنا ہے. یہ نئے شوقینوں کے لیے، پرانے سمجھدار ہیں وہ بھی اسی طرح ہی گیم کرتے ہیں. تو
उम्मीद करता हूँ आपको मेरी बात समझ आ गई होगी। सादी सी कबूतरबाजी है। तो बाकी दोस्तों अपना ख्याल रखिएगा, अपने बर्ड्स का भी ख्याल रखिएगा, हमें अपनी दुआओं में याद रखिएगा। दोस्तों मिलते हैं नई बात नए शौक के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।